بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں، تو دوستو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو دوستو ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کے نشان کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ تو دوستو ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں۔ تو آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ ایسے افراد کا مزاج شائستہ پسند ہوتا ہے، ان کا اپنا ایک تصور ہوتا ہے جس کے تحت وہ زندگی گزارتے ہیں۔ ایسے افراد میں ذہانت کوٹ کوٹ کر بھری ہوتی ہے، وہ دوسروں سے بھی کچھ زیادہ ہی ذہین ہوتے ہیں اور اس بات سے بھی وہ خود بھی آگاہ ہوتے ہیں کہ یہ جانتے ہیں کہ وہ کیا کر سکتے ہیں اور کیا نہیں۔ ایسے افراد کا جو سیارہ ہے وہ زحل ہے، ان کا نگینہ نیلم، پخراج، یقوت اور یلڈ قمر ہے۔ رنگ ان کے لیے جو لائک کلر کرتے ہیں وہ بنفشی، سبز، نیلا، اور پھولوں میں ان کے لیے نرگس آبی پھول بہت زبردست ہے۔ ان کے لیے موافق دن ہفتے کا ہے اور موافق ان کے لیے جو نمبر ہے وہ 4 کا، اور اچھے دوستوں میں شامل ہے جوزہ اور میزان، اور نا موافق ساتھیوں میں شامل ہے سور، اسد اور عقرب۔ ان لوگوں سے ان کو بچنا چاہیے۔ سب سے پہلے ہم آپ کو کچھ بے شمار رنگوں کے فائدے کے بارے میں بتائیں کہ ان کے عقیق کلرز اور نیلم اور آبی پھولوں کے کیا فائدے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم بتائیں گے آپ کو عقیق کے بارے میں کہ بے شمار رنگوں میں پائے جانے والے اس پتھر کو فارسی میں عقیق، انگریزی میں ایگیٹ اور سنسکرت میں ہیلک اور عربی میں عقیق جمنی کہتے ہیں۔ اس پتھر کو زیادہ تر درویش لوگ پہنتے ہیں، اس لیے اس پتھر کو مذہبی پتھروں میں بھی شمار کیا جاتا ہے۔ آگے کچھ ہم آپ کو بتائیں کہ نیلم کے بارے میں کہ نیلے رنگ کے اس پیش قیمت پتھر کو فارسی میں یاقوت کہتے ہیں، اور ان کی جو سحری خصوصیات ہیں ایسے نگینے ہونے کی صورت میں لمحوں میں فقیر سے شہنشاہ بنا دیتا ہے، جادو ٹونے پر اثر نہیں کرتا، محبت بڑھاتا ہے، دلی تمنا پوری کرتا ہے، دشمن مغلوب ہوتا ہے اور ہر قسم کے کامیابی میں بھی مفید ہے، عزت شہرت اور وقار میں اضافہ کرتا ہے، آئیڈیل محبوب کے حوصول میں معاونت ہے۔ یہ نگینہ پہننے والے کے علاوہ اس کی اولاد پر بھی اثر ڈالتا ہے اور اس کی قدر و منزلت بڑھاتا ہے، تحمل، سکون، بردباری، ثابت قدمی اور بلند حوصلہ پیدا کرتا ہے، شخصیت کو پرکشش بناتا ہے۔ ایسے لوگوں کا سیارہ مریخ ہے، ان کا نگینہ ہیرا، یقوت، بخراج ہے، اور ان کے لیے جو بیسٹ کلر ہے وہ سرخ، گلابی اور کرمزی ہے۔ ان کے لیے بیسٹ پھول وہ گلاب کا ہے اور دن ان کے لیے منگل کا بہت بیسٹ ہے۔ ایسے افراد کا فگر 9 ہے، ان کے اچھے دوست اسد اور کوس ہیں، اور ناموافق ساتھیوں میں سور، جوزہ، دلو اور حوت شامل ہے۔ ایسے لوگوں کو گلاب کا جو پھول ہے وہ بہت زیادہ پسند ہے، اور اس پھول کو پسند کرنے والے لوگ بڑے جذباتی، جوشیلے اور اپنی بات منوانے والے اور خود نمائی کے قائل ہوتے ہیں۔ اس کے نزدیک محبت اور نفرت کی شدت ایک جیسی ہوتی ہے، وہ بڑے اعتماد والے ہوتے ہیں، مستقل طور پر گہری یعنی نظر رکھتے ہیں اور احسان لینا بالکل پسند نہیں کرتے۔ وہ تعمیراتی سوچ کے مالک اور خدمت خلق سے سرشار ہوتے ہیں۔ اس کے مزاج میں بڑی بے چینی پائی جاتی ہے، وہ بلا مقصد دوستی کے خواہاں ہوتے ہیں، ہمدردی ان کے دل میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ یہ آرٹس میں بھی دلچسپی رکھتے ہیں۔ ایسے افراد کا جو پتھر ہے وہ ہیرا ہے، یہ تمام پتھروں سے زیادہ قیمتی پتھر ہے اور ہیرے کو تیز سے تیز داد بھی نہیں کاٹ سکتی۔ ہیرے میں صرف ایک ہی کیمیائی عنصر ہوتا ہے اور 100% کاربن، کیونکہ کوئلے میں سے 100% کاربن ہوتا ہے، اس لیے اس کو بلیک ڈائمنڈ کہتے ہیں۔ بتائیں گے کہ ان کا جو پتھر یقوت ہے جو رات کی دنیا میں سب سے افضل، اس نگینے کو لال کہتے ہیں اور انگریزی میں اس کو روبی کہتے ہیں، فارسی میں اس کو یقوت کہتے ہیں۔ تو اس میں کے جو فائدے ہیں وہ اصول پرست ایسے لوگ ہوتے ہیں، ازواجی زندگی خوشگوار گزارتے ہیں اور دشمن زیر حوصلہ اور قوت ارادی میں اضافہ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ قدر و منزلت، محبت، دوستی اور وفا دینے کا بھی معاون ہے۔